بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقال جل في علاه في القرآن المجيد: ولا يغتب بعضكم بعضا. وقال جل في علاه في القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. محترم حاضرين الكرام، الله کا بہت بڑا احسان اور اس کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو یہ مبارک مہینہ عطا فرمایا ہے، جس مہینے کی بڑی فضیلت ہے اور جو بڑا برکتوں والا مہینہ ہے۔ اس مہینے کے روزے، اس مہینے کا قیام، اس مہینے میں کیے گئے نیک اعمال کی ایک الگ خصوصیت ہے، ان کا الگ درجہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص ایمان اور احتساب کے ساتھ مومن ہو، نیکی کی امید رکھے، ایمان و احتساب کے ساتھ جس نے اس مہینے کا روزہ رکھا، تو اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس مہینے کو ہمارے لیے بابرکت بنائے اور اس میں رکھے گئے ہمارے روزوں کو قبول کرے، اور اس مہینے کو ہمارے لیے مغفرت والا مہینہ بنائے، اور جب اس مہینے سے ہم فارغ ہوں تو اللہ تعالیٰ تقوی کو ہمارے دل میں ثابت کر دے اور ہمارے گناہوں کو بخش دے، آمین۔ محترم حاضرین کرام، آج کے اس درس کا جو موضوع ہے وہ ہے اعمال صالحہ کی حفاظت کیسے کریں، یا نیک اعمال کو ضائع ہونے سے ہم کیسے بچائیں۔ آج کے پورے اس درس میں میری یہ کوشش ہوگی کہ اس سوال کا جواب دیا جائے کہ کیا ہمارے پاس نیک اعمال ہوتے ہی نہیں ہیں، یا ہمارے پاس نیک اعمال ہوتے ہیں لیکن وہ برے اعمال سے کم ہوتے ہیں، یا ہمارے پاس نیک اعمال ہوتے ہیں لیکن ہم انہیں ضائع کر کے اپنے برے اعمال کو زیادہ کر لیتے ہیں۔ آپ اگر غور کریں گے تو آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ انسان طبیعی طور سے نیک پسند ہوتا ہے، نیکیاں کرتا ہے۔ ایسے معاشرے میں بھی اگر آپ جائیں جس معاشرے میں دین کا تصور نہ ہو، اور وہاں لوگ رہ رہے ہوں کسی نظام کے تحت، کسی اصول کے تحت، کسی بھی ضابطے کے تحت، تو آپ دیکھیں گے کہ اگر سلیم طبیعت لوگ رہتے ہیں تو نیکی کا پہلو غالب رہتا ہے۔ آپ ان ملکوں کو دیکھیں جن کے پاس دین نہیں ہے، اسلام نہیں ہے، آسمانی کتاب نہیں ہے، قوانین بنتے ہیں، ضابطے بنائے جاتے ہیں، زندگی گزارنے کے طریقے بنائے جاتے ہیں، وہ خیر پر منحصر ہوتے ہیں۔ ایسا کرنا چاہیے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ چیز غلط ہے، یہ چیز صحیح ہے، عموماً آپ یہ محسوس کریں گے کہ خیر کا پہلو اور نیکی کا پہلو غالب ہوتا ہے۔ شریعت اسلامیہ نے مسلمانوں کو نیکی کا پابند کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے قرآن میں یہ واضح کر دیا کہ انسانوں اور جنوں کی تخلیق کا مقصد عبادت ہے، اور عبادت یہ صرف نماز پڑھنے، روزے رکھنے، صدقہ و خیرات کرنے کا نام نہیں ہے۔ عبادت کا جو وسیع مفہوم ہے وہ یہ ہے کہ ہر وہ عمل، ہر وہ قول، چاہے ظاہری ہو چاہے باطنی ہو، جو اللہ تعالیٰ کو خوش کر دے وہ عبادت ہے۔ یہی عبادت کی جامع تعریف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے
ہمیں عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، نیکیاں کرنے کا حکم دیا ہے، اور شریعت نے جس طرح عبادت کے مفہوم کو وسیع کیا ہے، اس طرح نیکی کے میدان کو بھی اس قدر وسیع کیا ہے کہ انسان راہ چلتے نیکیاں کرتا رہتا ہے۔ بہت شاذ ہوگا کہ کوئی انسان آپ کو ایسا ملے جو اتنا شقی ہو، اتنا بدبخت ہو، یا کوئی مسلمان آپ کو ایسا ملے جو اتنا بدنصیب ہو کہ وہ برائیاں ہی کرتا رہے، یا برائیوں کا پہلو اس کے ہاں ہر حال میں غالب ہو۔ ایک مسلمان راستے میں جا رہا ہے، کسی کو سلام کر لیا، اس پہ اس کو ثواب ملتا ہے، سامنے والے نے جواب دیا، اس کو اس پر ثواب ملتا ہے، قرآن کی ایک آیت پڑھ لی، اس کو کئی ثواب مل جاتے ہیں۔ کسی نے راستہ پوچھ لیا، آپ نے راستہ بتا دیا، آپ کو اجر ملتا ہے۔ کسی سے آپ مسکرا کے مل لیے، اس پر آپ کو ثواب ملتا ہے۔ کسی کی آپ نے کوئی مدد کر دی، اس پر آپ کو اجر ملتا ہے۔ حتیٰ کہ آپ اپنے گھر میں اپنے بیوی بچوں کے لیے روزی کا انتظام کرتے ہیں، رزق کا انتظام کرتے ہیں، اس پر آپ کو اجر ملتا ہے۔ وہ لقمہ بھی جو آپ اپنے بیوی کے منہ میں ڈالتے ہیں، اپنے بچوں کے منہ میں ڈالتے ہیں، جو آپ کی ذمہ داری ہے، اس پر بھی اللہ تعالیٰ آپ کو اجر دیتا ہے۔ حتیٰ کہ شریعت نے یہ سکھلا دیا کہ شوہر جب اپنے بیوی کے ساتھ اکٹھا ہوتا ہے، اس پر بھی اللہ تعالیٰ اس کو اجر دیتے ہیں۔ یہ وسیع میدان ہے نیکیوں کا جو شریعت میں موجود ہے، لیکن جب آپ قرآن کا مطالعہ کریں گے، قرآن کو پڑھیں گے، احادیث شریفہ پر روز نگاہ ڈالیں گے، تو آپ کو یہ واضح طور سے سمجھ میں آئے گا کہ قیامت کے دن جہنمیوں کی تعداد زیادہ ہوگی، کامیاب ہونے والے لوگ کم ہوں گے، سابقون الاولون تھوڑے سے ہوں گے، کامیاب ہونے والے ان سے کچھ زیادہ ہوں گے، اور اکثریت کی تعداد جہنم میں جانے والوں کی۔ ایک آدمی، ایک مسلمان راہ چلتے ہوئے، آتے جاتے ہوئے سینکڑوں نیکیاں کر لیتا ہے، نمازیں پڑھتا ہے، روزے رکھتا ہے، خیر کے بہت سارے کام کرتا ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، راہ چلتے کتنی ہی نیکیاں ہیں جو کرتے جاتا ہے احساس بھی نہیں ہوتا، لیکن ان نیکیوں کے باوجود وہ اپنے ضمیر کو، اپنے ذہن کو، اپنے دل کو گناہوں سے بوجھل محسوس کرتا ہے۔ اس کو ایسا بار بار محسوس ہوتا ہے کہ میرے گناہ زیادہ ہیں، اس کو بار بار یہ محسوس ہوتا ہے کہ میری روح، میرا جسم گناہوں کے بوجھ سے دبا ہوا ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ میری یہ خواہش ہے کہ اس درس میں ہم لوگ اس چیز پر غور کریں کہ جب نیکیوں کا مجال اتنا وسیع ہے اور برائیوں کا دائرہ اتنا محدود ہے، اور برائیاں انسانی فطرت کے خلاف ہیں اور مسلمانی فطرت کے تو بالکل خلاف ہیں، اور نیکیاں ہماری فطرت کے عین مطابق ہیں، اور نیکیوں کا یہ وسیع مجال ہونے کے باوجود پھر ہماری نیکیاں کم ہیں، اور اس سے تعجب کی بات یہ ہے کہ نیکیاں جب ہم کرتے ہیں تو اللہ تعالی اپنے جود و سخا سے، اپنے کرم سے، اپنی نوازش سے ایک ایک نیکی پر 10-10 ثواب لکھتے ہیں، اور 10 سے لے کر کے 700 گنا تک ہمیں اجر ملتا ہے، یہ اللہ تعالی اپنی طرف سے دیتے ہیں۔ جب آپ کوئی گناہ کرتے ہیں تو ایک گناہ کے بدلے ایک گناہ لکھا جاتا ہے، ایک برائی کے بدلے ایک گناہ لکھا جاتا ہے۔ اگر آپ برائی کی نیت کر لیں، برائی نہ کر سکیں، تو آپ کو کوئی گناہ نہیں لکھا جائے گا، لیکن اگر آپ نیکی کی نیت کر لیں، نہ بھی کر سکیں، تو اللہ تعالیٰ اجر سے نوازتے ہیں۔ تو نیکیوں کا یہ مجال جو اتنا وسیع ہے، اس کے باوجود ہماری نیکیاں زیادہ کیوں نہیں ہوتی، ہمارے گناہ کیوں زیادہ ہو جاتے ہیں، یا ہمارا ضمیر، ہماری روح گناہوں سے کیوں بوجھل ہوتی؟ یہ بہت اہم نقطہ ہے جس پر ہمیں غور کرنا چاہیے۔ میرے بھائی اور دوستو، اگر آپ غور کریں گے تو آپ کو لگے گا کہ نیکیاں ہم کرتے ہیں، بہت ساری نیکیوں کی ہمیں توفیق ہوتی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم اپنے ان نیکیوں کی حفاظت نہیں کر پاتے۔ ایک انسان بہت سارے خیر کے کام کرتا ہے، لیکن ان کام کے ساتھ ساتھ، ان اعمال کے ساتھ ساتھ، وہ کچھ ایسے بھی اعمال کرتا ہے جس کی وجہ سے اس کی وہ نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں۔
بڑے بڑے کار خیر انجام دیتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے کام بھی کرتا ہے جو اپنے ان کار خیر پر کلہاڑی چلاتے رہتا ہے، اور آخر میں اس کے پاس کچھ نہیں بچتا یا اس کی نیکیاں کم ہو جاتی. کوئی آدمی اگر کم نیکی کرے لیکن اس کی حفاظت کر لے جائے تو یہ اس کے لیے اس سے بہتر ہے کہ وہ بہت ساری نیکیاں کرے لیکن ان کی حفاظت نہ کر سکے. ایک انسان آپ اپنے ارد گرد دیکھتے ہوں گے، بڑی بڑی بلڈنگیں لوگوں کے لیے بناتا ہے، بڑے بڑے اسپتال بناتا ہے، بڑے بڑے کالجز بناتا ہے، بڑے بڑے ادارے قائم کرتا ہے. کتنے اجر کا کام ہے، کتنے لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، لیکن ساتھ ہی دیکھیں گے کہ اس کا ایمان اللہ تعالیٰ پہ نہیں ہے، یا وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے، یا اللہ تعالیٰ کا انکار کرتا ہے. تو یہ سارے کے سارے اعمال اس کو کوئی فائدہ پہنچانے والے نہیں، قیامت کے دن یہ سارے کے سارے اعمال ضائع ہو جائیں گے اور اس کے کسی کام نہیں آئیں گے. اللہ تعالیٰ نے صاف صاف کہہ دیا، وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنثُورًا. ان کفار و مشرکین کے اعمال قیامت کے دن انہیں ہم دیکھیں گے اور ان کو گرد اور دھول بنا دیں گے، کوئی ان کی حیثیت نہیں رہ جائے گی. اگر ایک آدمی کافر ہے یا ایک آدمی مشرک ہے اور وہ بہت ساری نیکیاں کرتا ہے، بہت سارے کار خیر انجام دیتا ہے، تو ان کے ان اعمال کا، اس کے ان نیکیوں کا کوئی فائدہ نہیں. آپ اپنے ارد گرد دیکھتے ہوں گے، بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھتے ہوں گے جو مسلمان نہیں ہیں، کتنے بڑے بڑے کام انہوں نے انجام دیے ہیں، کتنی یونیورسٹیاں بنوائی ہیں، کتنے کالجز بنوائے ہیں، غریبوں کے لیے کیا کیا انہوں نے چیزیں کھڑی کر رکھی ہیں، کتنے سارے اسپتال بنوائے ہیں. آپ کے اسی ملک میں جو کام غیر مسلموں نے خیر کے جو کام کیے ہیں، اس کی ہم اور آپ برابری نہیں کر سکتے، لیکن ان کے یہ اعمال ان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچائیں گے اگر اسی کو پہ ان کا انتقال مر جائے. اسی طرح شرک، اگر کوئی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شرک ٹھہراتا ہے، شریک ٹھہراتا ہے، شرک کرتا ہے، چاہے بھرے وہ کلمہ گو، تو وہ کتنا بھی کار خیر کر لے، کتنی بھی نیکیاں کر لے، بظاہر اس نے یہ سب اعمال کیے ہیں، اس کے ذہن میں یہ چیزیں ہوں گی، لیکن قیامت کے دن یہ ساری کی ساری چیزیں ضائع ہوں گی. اس کو لگے گا میں نے اتنے اعمال کیے ہیں، بڑے بڑے کام میں نے دنیا میں انجام دیے، لیکن یہ شرک کا عمل اس کے سارے ان اعمال پہ پانی پھیر دے گا اور قیامت کے دن اسے کچھ حاصل نہیں. اسی طرح وہ چیزیں جو اعمال کو ضائع کر دیتی ہیں، برباد کر دیتی ہیں، ان میں سے ایک چیز ریا ہے، جس کو شرک خفی کہا گیا ہے. ایک آدمی نیکی تو کرتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے اس کی نیت خالص نہیں ہوتی، اچھے اعمال انجام دیتا ہے لیکن دل میں خواہش کچھ اور ہوتی ہے، میں یہ کام کروں گا تو لوگوں کو اچھا لگے گا، میں یہ کام کروں گا تو لوگ مجھے بہت اچھا سمجھیں گے، معاشرے میں میری عزت ہوگی، لوگ مجھے بہت بڑا سمجھیں گے، یا یہ کام کروں گا تو اس سے مجھے دوسری یہ مصلحت میری حاصل ہو جائے گی، یہ نیکی کروں گا تو مجھے یہ چیز مل جائے گی، فلاں آدمی کے ساتھ یہ احسان کروں گا تو بدلے میں مجھے وہ یہ دے دے گا. یہ تصور، یہ ذہن میں آنا، یہ آپ کے ان اعمال کے ضائع ہونے کا سبب ہے. آپ نے نیک عمل کر دیا لیکن اس کو ضائع کر دیا. یہ ریا، جس کو شرک خفی کہا گیا ہے، یہ بہت ہی خطرناک اور باریک چیز ہے. بسا اوقات انسان سمجھ نہیں پاتا اور اس سے یہ حرکت ہو جاتی ہے، اس کا عمل ضائع ہو جاتا ہے. اس لیے جو آدمی نیکی کرتا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ جب وہ نیکی کرے، کسی بھی فیلڈ میں کرے، کسی بھی مجال میں کرے، لیکن اس کی وہ نیکی اللہ تعالیٰ کے لیے، سب سے پہلے وہ اپنے دل میں یہ خیال لائے کہ میں یہ کام اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اور اس کے ثواب کی امید سے کر رہا ہوں، پھر اس کے بعد باقی جو اس کے مقاصد ہوں انشاءاللہ پورے ہو جائیں گے. لیکن اگر اس کی پہلی نیت یہ نہیں رہی اور اس نے اپنی نیت میں دنیاوی غرض کو مقدم رکھا، اس کو شامل کیا یا اسی لیے کر لیا،
तो उसके उस नेकी का कोई फायदा नहीं। कितने लोग हैं जो नेकियां करते हैं लेकिन नीयतें अलग अलग होती हैं, और इन नीयतों के एतबार से उनकी नेकियों का असर उन पर अलग अलग पड़ता है। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इन्नमल आमालु बिन्नियात, आमाल का दारो मदार नीयतों पर है। बड़े बड़े लोगों को आप देखेंगे, महसूस करेंगे, आदमी खुद अपने दिल को टटोले, अपने जमीर को देखे तो वो महसूस करेगा कि नेकी करते वक्त कितने ऐसे मौके आते हैं जब हम इखलास से आरी हो जाते हैं। नेकी करते हैं, अल्लाह की राह में देते हैं, खर्च भी करते हैं, अल्लाह की इबादत भी मुख्तलिफ शक्लों में करते हैं, लेकिन नीयत खालिस नहीं होती तो ये सारे के सारे आमाल जाया हो जाते हैं। अगर आप कोई अमल करते हैं, नेकी का कोई कारनामा अंजाम देते हैं, तो अपने दिल में ये जरूर रखिए कि ये मैं अल्लाह ताला के लिए कर रहा हूँ। बाकी आपको दीगर फवायद अल्लाह ताला खुद मुहैया करेगा, लेकिन अगर आपने अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक किया या अल्लाह ताला को उससे निकाल दिया तो आपका ये पूरा का पूरा अमल ज़ाया हो जाएगा। इसी तरह एक चीज जुल्म है, लोगों के साथ जुल्म करना, उनके हुकूक गसब करना, उनको गाली देना, उनको सताना, उनको परेशान करना, उनका कोई हक हड़प कर लेना, कुछ ले लेना, किसी चीज का वो मुस्तहिक है उससे महरूम कर देना, कोई चीज उसे मिलनी चाहिए उसमें आड़े आ जाना, किसी भी किस्म का जुल्म, ये कयामत के दिन तारीकी बन जाएगा और आपकी नेकियों को खा जाएगा। क्योंकि अल्लाह ताला की सुन्नत यह है, उसका तरीका यह है कि अगर आपने किसी पर जुल्म किया है तो पहले तो दुनिया में आपको बदला देगा और आखरत के दिन मजलूम की आपकी नेकियां मजलूम को देगा। और अगर उस आदमी के पास, जालिम के पास नेकियां खत्म हो जाएं तो मजलूम की बुराइयां उसके पीठ पे डाल देगा। आप सल्लम ने सहाबे कराम से कहा कि जानते हो मुफलिस कौन है? सहाबे कराम ने सीधा साधा सा जवाब दिया कि मुफलिस तो वो है जिसके पास दिनार और दिरहम ना हो। आप सल्लम ने कहा नहीं, मुफलिस वो नहीं, कहा मुफलिस वो है जो क़यामत के दिन आएगा, नमाजें भी पढ़ी होंगी, सदको खैरात भी किया होगा, नेकियों के दीगर काम भी किया होगा, लेकिन इस पर जुल्म किया होगा, उस पर जुल्म किया होगा, इसको मारा होगा, उसको गाली दी होगी, उसको सताया होगा, तो ये उसकी नेकियों को ले लेगा, वो उसकी नेकियों को ले लेगा, वो उसकी नेकियों को ले लेगा। जब उसकी नेकियां खत्म हो जाएंगी तो इनकी बुराइयों को उसके पीठ पर डाल दिया जाएगा और उसे जहन्नम में घसीट कर डाल दिया जाएगा। उसने नेकी की थी, उस जालिम ने बहुत सारी नेकियां की थी, लेकिन वो नेकियां कहां चली गई? जाय हो गई, क्योंकि उसने जुल्म किया और वो नेकियां मजलूमीन को मिल जाएंगी। इसीलिए सलफ में से किसी का कौल है कि दो तरह के लोग आखरत से पहले दुनिया में सजा पाते हैं, एक जालिम जो लोगों पर जुल्म करता है, दूसरा जो अपने वालदेन की नाफरमानी करता है। बहुत खतरनाक चीज है, आदमी को जुल्म से हमेशा बचना चाहिए। किसी पर अगर आपने जुल्म किया है तो आप देखेंगे कि आखिरत से पहले दुनिया में उसका बदला मिल जाता है। लोगों को देखिए जो लोग जुल्म करते हैं, किस तरह अल्लाह ताला दुनिया में उनकी गिरफ्त करता है, वो बच नहीं सकते, अल्लाह ताला की पकड़ से भाग नहीं सकते, क्योंकि अल्लाह ताला अपने बंदों पर जुल्म को पसंद नहीं करता है। इसलिए कहा अल्लाह ताला ने हदीस कुर्सी में कि मैंने अपने नफ्स पर जुल्म को हराम कर लिया है और तुम्हारे दरमियान भी इसको हराम कर दिया है, तो आपस में जुल्म ना करो। और आप सल्लम ने दूसरी हदीस में फरमाया ये जुल्म कयामत के दिन तारीकी बन जाएगा, आपके लिए अंधेरा कर देगा, आपको रास्ता नहीं सुझाई देगा और तारीकी बन करके जन्नत के रास्ते को मसदूद कर देगा। इसी तरह नेकियों को खा जाने वाली एक चीज हसद है। हासिद आदमी जब हसद का शिकार होता है, महसूद के कई कई किस्म की बुराइयां, कई किस्म के गुनाह करते रहता है, उसकी गीबत करेगा, उसकी बुराई करेगा, उसके नेमत को छीन जाने की तमन्ना करेगा और बसा औकात उसको छीनने की कोशिश भी करेगा। आप अगर किसी के पास नेमत को देखें तो हसद ना करें। हसद यह है कि आप ये तमन्ना करें कि इसकी ये नेमत छीन जाए, चाहे मुझे मिले चाहे ना मिले। बसा औकात आदमी तमन्ना करता है कि इसकी ये नेमत छीन जाए और मुझे मिल जाए, और बसा औकात वो नेमत इस कदर होती है
اس قدر بڑی ہوتی اور عظیم ہوتی، اس کو پتا ہوتا ہے کہ یہ نعمت مجھے ملنے والی نہیں ہے، نہیں اس کی خواہش ہوتی کہ اس کو نہ ملے، اس سے چھن جائے۔ بہت قبیح چیز ہے، بہت بری چیز ہے، شریعت نے بہت سختی کے ساتھ سے روکا ہے، اور یہ آپ کی نیکیوں کو کھا جانے والی چیز ہے، اس سے بچیے اور دل کو صاف رکھیں۔ اگر ہم اپنے دل کو صاف رکھیں تو دل بہت سارے خیر کی طرف رہنمائی کرتا ہے، لیکن دل میں اگر بغض ہو، کینہ ہو، حسد ہو، تو آپ دیکھیں گے یہ دل مردہ ہو جاتا ہے، بوجھل ہو جاتا ہے، اور پتہ نہیں کتنی برائیوں کی طرف دعوت دیتا ہے۔ ایک حسد کرنے والے آدمی کو آپ دیکھیں گے عجیب عجیب گناہوں میں مبتلا ہوتے رہے گا، اور نہ چاہتے ہوئے محسود کو اپنی نیکیاں دیتا رہے گا۔ سلف صالحین میں سے ایک عالم کے بارے میں آتا ہے، کسی نے ان کی غیبت کی، ان کو پتا چلا تو اس کے گھر مٹھائی بھیجی۔ اس نے کہا کہ آپ نے میرے گھر مٹھائی کا ہدیہ کیوں بھیجا ہے؟ تو کہا تم نے مجھے نیکیوں کا ہدیہ دیا ہے، تو میں نے سوچا کم سے کم بدلے میں تمہیں اس کا ہدیہ دے دوں۔ بہت بڑی بات ہے۔ قیامت کے دن جب آدمی نیکیوں کا شدید محتاج ہوگا، جب آدمی نیکیاں اپنے ماں باپ کو نہیں دے سکے گا، اپنے بیوی بچوں کو نہیں دے سکے گا، اپنے دوستوں کو نہیں دے سکے گا، اپنے اقارب کو نہیں دے سکے گا، جن کو دنیا میں سب سے زیادہ چاہتا تھا، عزیز رکھتا تھا، ان کو نہیں دے سکے گا، اس دن وہ نیکیاں اس آدمی کو دے گا جس سے وہ نفرت کرتا تھا، جس سے جلتا تھا، جس سے حسد کرتا تھا۔ اسی لیے غیبت سے بھی سختی کے ساتھ منع کیا گیا ہے، کیونکہ یہ بھی آپ کی نیکیوں کو کھا جائے گی، اسی طرح کھائے گی جس سے ظلم اور حسد کھاتا ہے۔ آپ کسی کی غیبت کریں گے، اس کی برائی کریں گے، قیامت کے دن اس کو اپنی نیکیاں دیں گے۔ کتنا عجیب ہوگا، کتنی تکلیف کی بات ہوگی کہ جس آدمی سے ہم نفرت کریں، دنیا میں جس سے بغض رکھیں، قیامت کے دن اس کو اپنی نیکیاں دیں، جس دن آپ اپنے عزیز ترین شخص کو نہیں دے سکیں گے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں غیبت کو اپنے مردہ بھائی کے گوشت کھانے سے تشبیہ دی ہے۔ کتنی گندی چیز ہے کہ آدمی اپنے مردہ بھائی کے جسم کا گوشت کھائے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ اس مرض سے اپنے آپ کو دور رکھیں، اپنے سینے کو پاک رکھیں، غیبت کرنے سے بچیں۔ یہ بڑی آسان برائی ہے اور بڑا آسان گناہ ہے جو ہم سے راہ چلتے ہوتے رہتا ہے، عام مجلسوں میں ہوتے رہتا ہے، ہم محسوس بھی نہیں کرتے اور یہ غلطی کرتے رہتے ہیں، یہ گناہ کرتے رہتے ہیں۔ بتائیں ہم نیکیاں کریں اور غیبت کریں، کیا ملے گا؟ یہ نیکیاں کسی اور کے لیے کر رہے ہیں، کسی کے بارے میں کہا گیا، کسی سے پوچھا گیا کہ فلاں آدمی بہت نیکیاں کرتا ہے، روزے رکھتا ہے، نمازیں پڑھتا ہے، لیکن غیبت کرتا ہے۔ تو انہوں نے جواب دیا، سلف میں سے کسی عالم نے، کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے دوسروں کے لیے مسخر کر دیا ہے، یعنی یہ جو نیکیاں یہ کر رہا ہے، یہ دوسروں کے لیے کر رہا ہے، تھک یہ رہا ہے، اس کا ثواب کسی دوسرے کو ملے گا، پریشان یہ ہے، اس کا اجر کوئی اور لے جائے گا، محنت یہ کر رہا ہے، اس کا فائدہ کوئی اور پائے گا، کیونکہ یہ صوم اور یہ صلات، یہ زکات، یہ اس کی نیکیاں وہ شخص لے کر کے جائے گا جس کی اس نے کی۔ اسی طرح وہ چیزیں جو نیکیوں کو کھا جاتی ہیں، احسان جتلانا، کسی کے ساتھ آپ احسان کریں، نیکی کریں، لیکن احسان جتلائیں، کسی کو کچھ دیں لیکن اس کا ادھر ادھر ذکر کریں، غیر مناسب جگہ ذکر کریں۔ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے، کچھ مواقع ایسے آتے ہیں جہاں ذکر کرنا مناسب ہوتا ہے، آپ ذکر کر سکتے ہیں، لیکن آپ کسی کو کچھ دیں، احسان جتلائیں، غلط جگہوں پر اس کا ذکر کریں، یہ چیز آپ کی نیکی کو ضائع کر دے گی۔ آپ نے اگر نیکی کی اور احسان جتلا دیا تو گویا کہ آپ نے نیکی نہیں کی۔ ہمارے معاشرے میں یہ برائی بھی بہت پائی جاتی ہے، ہم نیکی کر دیتے ہیں لیکن احسان جتلاتے رہتے ہیں۔ اگر ہم نے کسی کے ساتھ نیکی کی اور اس نے بدلے میں ہمارے ساتھ اچھائی نہیں کی، یا کسی موقع پر اس نے ہمارا تعاون نہیں کیا، تو ہم وہ احسان جتلانا شروع کر دیں گے، میں نے دیکھو اس کے ساتھ یہ یہ کیا، اس نے میرے ساتھ کچھ نہیں کیا، میں نے دیکھو اس کے ساتھ ساتھ یہ نیکیاں کی تھیں لیکن اس نے میرے ساتھ یہ ظلم کر دیا،
اس میں کوئی شک نہیں کہ جس آدمی کے ساتھ احسان کیا جائے اخلاقی تقاضا یہ ہے، شرعی تقاضا یہ ہے کہ وہ احسان کا بدلہ احسان سے دے، حل جزاء الاحسان الا الاحسان، اور اگر کوئی بدلہ نہ دے سکے تو کم سے کم جزاکم اللہ خیرن کہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں بہتر بدلہ دے، اس کو دعا دے، یہ اس کے لیے کسی طرح درست نہیں کہ کوئی اس کے ساتھ احسان کرے اور وہ بدلے میں اس کے ساتھ برائی کرے، کوشش یہ ہونی چاہیے کہ احسان کا بدلہ آپ احسان سے دیں، لیکن اگر کسی کے ساتھ آپ احسان کریں اور اس احسان کے بدلے میں وہ آپ کے ساتھ احسان نہ کر سکے یا اس سے کوئی غلطی ہو جائے، احسان کے بدلے میں آپ کے ساتھ کوئی غلطی کر جائے، تو آپ کم سے کم اپنی نیکی ضائع نہ کریں، آپ احسان جتلا کر کے وہ نیکی جو آپ نے کر رکھی ہے اس کو نہ برباد کریں، شریعت نے دونوں کو دو طرف پابند کیا ہے، احسان کرنے والے کو احسان جتلانے سے منع کیا ہے، یہ احسان کرنے والی کی ذمہ داری ہے کہ میں احسان کر رہا ہوں مجھے احسان نہیں جتلانا، اور جس کی طرف احسان کیا جائے اس کو اچھا بدلہ دینے کے لیے کہا ہے وہ اس کی ذمہ داری ہے، اس سے اس کو مطلب ہے، اگر وہ ایسا نہیں کرے گا تو اللہ تعالیٰ کے ہاں مسئول ہے، لیکن جو آدمی احسان کر رہا ہے اس کے لیے مناسب نہیں کہ وہ اس کو جتلائے، کیونکہ اگر وہ جتلائے گا تو اس کی ہونے کی دائیں ہو جائے، اسی طرح تکلیف پہنچانا، نیکی کرنا لیکن تکلیف پہنچانا، بہت سے لوگ نیکیاں کرتے ہیں لیکن اس نیکی میں تکلیف ملی ہوئی ہوتی، دیتے وقت کچھ کہہ دیا، دینے کے بعد کچھ کہہ دیا، دیتے وقت رسوا کر دیا، کوئی مدد طلب کرنے آیا تو پہلے اس کو ذلیل کر دیا اس کے بعد اس کا تعاون کیا، یہ ادا شریعت کے ہاں سخت ناپسندیدہ عمل ہے، آپ کسی کی مدد کر سکتے ہیں، کسی کو کچھ دے سکتے ہیں، کوئی نیکی کر سکتے ہیں، تو آپ اطمینان سے کریے، اچھے انداز میں کریے، پیار محبت سے کریے، نہیں کر سکتے ہیں تو اچھے انداز میں معذرت کر لیجئے، اس پر بھی آپ کو اجر ملے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ لوگ آئے آپ سے مدد کی درخواست کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرے پاس اس وقت ایسی چیز نہیں جس سے میں تمہاری مدد کر سکوں، تم کو دے سکوں، واپس چلے گئے، کوئی بات نہیں، یہ اس سے بہتر ہے کہ آپ دیں اور تکلیف پہنچائیں، ہمارے معاشرے میں یہ چیز بہت ہوتی ہے کہ ہم کسی کو کچھ دیتے تو ہیں لیکن تکلیف پہنچا دیتے ہیں، چاہے دیتے وقت چاہے دینے کے بعد، یہ تکلیف پہنچانا اس عمل کو ضائع اور برباد کر دیتا ہے، کوئی جملہ کس دیا، کوئی طنز کر دیا، کسی چیز کا تانا دے دیا، روز روز چلے آتے ہو، ہمیشہ پریشان رہتے ہو، ہمیشہ یہ کہتے رہتے ہو، لینے والا مجبور ہوتا ہے، تعاون لے لیتا ہے لیکن اس کا جگر چھلنی ہو جاتا ہے، آپ نے اس کو تکلیف پہنچائی ہے، آپ نے نیکی نہیں کی، اپنے گناہ میں اضافہ کر لیا، کیا فائدہ ہوا، ایسے بہت سارے اعمال ہیں جو آدمی نیکیاں کرتا ہے لیکن ان کے کرنے کی وجہ سے انہیں ضائع کر دیتا ہے، ان اعمال سے بچنا ایک مومن کا سیوا ہونا چاہیے، آپ نیک اعمال کریں لیکن نیک اعمال کرنے کے ساتھ ساتھ ان کو بچانے کی فکر کریں، تھوڑے اعمال کریں لیکن ان کی حفاظت کریں، ہم اور آپ یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں کہ کوئی آدمی لاکھوں روپے کما لے لیکن اگر اس کو بچانا نہیں جانتا ہے تو کبھی بھی کامیاب زندگی نہیں گزار سکتا، بہت سارے لوگ ہیں جو بہت پیسے کماتے ہیں، بہت اچھا کاروبار کرتے ہیں لیکن خرچ کرنے کا سلیقہ نہیں ہوتا ہے، پیسوں کو ضائع کرتے ہیں، نتیجہ یہ نکلتا ہے ہمیشہ پریشان ہوتے ہیں، لیکن کچھ لوگ تھوڑے پیسے کماتے ہیں لیکن حفاظت کا طریقہ جانتے ہیں، خرچ کرنے کا سلیقہ جانتے ہیں، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہمیشہ خوشحال رہتے ہیں، تو نیکیاں کیجئے لیکن نیکیوں کو بچائیے، نیکیاں کیجئے لیکن شرک مت کیجئے، نیکیاں کیجئے کفر مت کیجئے، نیکیاں کیجئے ریاکاری مت کیجئے، نیکیاں کیجئے ظلم مت کیجئے، نیکیاں کیجئے حسد مت کیجئے، نیکیاں کیجئے غیبت مت کیجئے، نیکیاں کیجئے احسان مت جتلائیے، نیکیاں کیجئے مگر کسی کو تکلیف مت دیجئے، تب یہ آپ کی نیکیاں بچیں گی، تھوڑی نیکی کریں، کم نیکیاں کریں لیکن ان کی حفاظت کرنے کا سلیقہ سیکھیں، زیادہ نیکیاں کر کے اس کو ضائع کرنا یہ بیوقوف انسان کا کام ہے، عقل مند مومن وہ ہے جو تھوڑی تھوڑی نیکیاں کرتا ہے لیکن ان کی حفاظت کرنا جانتا ہے، آپ اس حدیث پر غور کریں، ایک دیہاتی صحابی رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، کہا
اللہ کے رسول مجھے وہ چیز بتلائیے جس کو میں کروں تو جنت میں داخل ہو جاؤں، جہنم سے بچ جاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کیا کہا؟ دین کے جو ضروری چیزیں ہیں آپ نے ان کو بتلائیں، نماز پڑھو، روزے رکھو، زکات دو، اور حج کی اگر استطاعت رکھتے ہو تو حج کرو، اتنی چیزیں آپ نے بتائیں، باقی اور کسی چیز کا ذکر نہیں کیا۔ فرائض کا ذکر کر دیا، دین کے ارکان کا ذکر کر دیا، نہ جہاد کا ذکر کیا، نہ قتال کا ذکر کیا، نہ اور جو اعمال خیر ہیں دنیا بھر کے ان کا ذکر کیا۔ صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول، میں اس میں نہ کچھ اضافہ کروں گا نہ اس میں کچھ کمی کروں گا، یعنی بس انہی کو لازم پکڑ لوں گا، ان کے علاوہ میں کوئی کام نہیں کروں گا، میری استطاعت نہیں ہے کہ اور میں کام کر سکوں۔ آپ نے مجھے بتلا دیا ہے، میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ مجھے ایسا کام بتلا دے جو مجھے جنت میں داخل کر دے، جہنم سے دور کر دے، آپ نے بتلا دیا ہے، نماز پڑھوں گا، روزے رکھوں گا، زکات دوں گا، حج کی طاقت ہوئی تو حج کروں گا، نہ اس پر زیادہ کروں گا نہ کمی کروں گا۔ کتنے نیک اعمال ہیں، کسی کا آپ نے ذکر نہیں کیا، اور انہوں نے کہا کہ میں اس سے نہ زیادہ کروں گا نہ کم کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جب وہ جانے لگے پلٹے تو کہا، جس کو یہ چیز خوشگل لگے کہ وہ جنتیوں میں سے ایک شخص کو چلتا ہوا دیکھے تو اس شخص کو دیکھ لے۔ تھوڑے سے اعمال، واجبی اعمال جس سے کسی کو مفر نہیں ہے، کسی مسلمان کو جس سے چارہ نہیں ہے، بس اتنے ہی اعمال، لیکن ان اعمال کی حفاظت، اتنے اعمال کی وہ حفاظت کر لے گئے، جنتی بن گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اندازہ تھا کہ جتنی چیزیں انہوں نے کی یہ کریں گے، اور اس طرح کے خرافات سے بچیں گے، اور ان اعمال کو ضائع ہونے سے بچائیں گے، تو دنیا ہی میں جنت کی بشارت دے گی۔ لیکن اگر کوئی یہ سارے اعمال کرے، دنیا کے اور جو نیکیوں کے اعمال ہیں وہ کریں، کرتے رہے، لیکن ان کے ساتھ ساتھ یہ جو نواقض اعمال ہیں، جو نیکیوں کو کھا جانے والی چیزیں ہیں، ان کو بھی کرتا رہے، تو بلا شبہ اسے کوئی فائدہ نہیں۔ اور قیامت کے دن جب وہ اللہ کے حضور آئے گا تو وہ کنگال اور مفلس ہوگا، جیسے کہ اس حدیث میں کہا گیا کہ مفلس ایسا شخص ہے جو یہ سارے کام کرے لیکن یہ کام۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، ضرورت اس بات کی ہے کہ نیکیاں ہم ضرور کریں، اچھائیاں ہم ضرور کریں، اعمال خیر ہم اپنی استطاعت کے مطابق ضرور انجام دیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ان کو ضائع ہونے سے بچائیں، ان کو برباد ہونے سے بچائیں، اور ان کو رائے گا نہ جانے دیں، تاکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں جب ہم پہنچیں، اس کے حضور جب ہم پیش ہوں، تو ہماری ساری نیکیاں ہمارے ساتھ ہوں اور وہاں پر موجود ہوں، اور وہ اس میں جو اللہ تعالیٰ نے برکت کا وعدہ کر رکھا ہے، اس برکت کے ساتھ ہم کو ملیں اور وہ کم نہ ہوں۔ یہ وہ اہم نقطہ ہے جو میں چاہتا تھا کہ آج کے اس درس میں جس کی شرح کروں، جس کی طرف اشارہ کروں۔ مجھے امید ہے کہ ہم اور آپ سب لوگ اس پر دھیان دیں گے، غور کریں گے، اور اپنے چھوٹے چھوٹے اعمال کو، بڑے بڑے اعمال کو، جن کی اللہ تعالی ہمیں توفیق دیتا ہے، اس کو ان کو ضائع ہونے سے بچانے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیک اعمال کی توفیق دے، اور ان نیک اعمال کی حفاظت کرنے کی بھی توفیق دے، انہیں برباد ہونے سے بچائے، رائے گاہ ہونے سے بچائے، ان میں برکت دے، اور جس طرح اس نے وعدہ کر رکھا ہے نیکیوں میں برکت دینے کا، ان برکت کے ساتھ اسے ہم اللہ تعالیٰ کے یہاں پائیں۔ آمین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وبارک وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔